बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इब्राहिम हुसैन अस्तोरी और नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 24 नवंबर यानी कल होने वाला एहतजाज जो है वो हतमी मराहिल में दाखिल हो चुका है। मुल्क भर के दूर दराज इलाकों से, खासतौर पर गिलगित बल्तिस्तान से, सिंध से और दीगर शहरों से काफिले रवाना हो चुके हैं। यकीनन कल इतवार के दोपहर के बाद इस्लामाबाद में जो है वो हलचल मच चुकी है। वो तो अब से ही क्योंकि हमारे ज़राए ये बता रहे हैं, कुछ अफवाहें ये भी गर्दिश कर रही हैं, हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट में खलबली मच चुकी है और वो बिलावल का जुमला भी याद आ रहा है कि कांपे टांगना शुरू हो गई हैं। यानी इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है इस्लामाबाद को खास तौर पर तमाम अतराफ से यानी बंद कर दिया गया है, बड़े बड़े कंटेनर रखकर। उसकी तफसीलात आपके सामने रखूंगा क्योंकि इक़्तिदार के ऐवानों में वैसे ही हलचल मची हुई है और इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो कल होने वाला एहतजाज है, क्यों इसके मुतालिबात क्या क्या हैं और क्या क्या पॉइंट्स हैं पीटीआई के, और इसके अलावा इमरान खान के अडियाला जेल से इमरान खान का आखिरी पैगाम क्या है, उनकी बहनें अलीमा खान और अहलिया बुशरा बीबी क्या प्लान लेके आ रही हैं। उसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा से काफिला, असल काफिला वहां से आएगा। फिर सबसे बड़ा सवाल ये भी हो रहा है कि पिछली बार पंजाब से लोग कम आए थे, क्या इस बार पंजाब उठेगा, क्या पंजाब जाग जाएगा? इस पर बड़े सवालात उठ रहे हैं। और अगर पंजाब उठ गया, पंजाब जाग गया और पंजाब निकल गया तो उसके बाद हालात, क्योंकि ये सिर्फ इस्लामाबाद की कॉल नहीं है बल्कि ये पूरे मुल्क में तकरीबन कोई 20-30 ममालिक में एक साथ एहतजाज होने जा रहा है और साथ साथ पूरे मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में भी एहतजाज होगा। इस्लामाबाद की कॉल भी है। तो जो मुतालिबात हैं वो आपके सामने रखूंगा और कौन कौन से रास्ते इस्लामाबाद से बंद हो रहे हैं ये तफसीलात भी आपके सामने रखने जा रहा हूं। नाज़रीन, पीटीआई के एहतजाज का प्लान क्या होगा, एहतजाज में मुतालिबात कौन कौन से होंगे, हाईकोर्ट का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इंतजामिया को क्या हुक्म है, वजीर दाखिला मोहसिन नकवी और बैरिस्टर गौहर की मुलाकातों में क्या नतीजा निकला और फिर क्या अहकाम हुए। इसके अलावा इस्लामाबाद शहर को 24 मकामात से कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिया गया, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। तो नाज़रीन, मुझे एक शेर याद आता है क्योंकि इस्लामाबाद को कंटेनर्स लगाकर चारों अतराफ से बंद कर दिया गया है। रेड जोन जो है वो डी चौक के बजाय 0 पॉइंट तक बढ़ा दिया गया। इसके साथ साथ थ्रेट अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। वो थ्रेट अलर्ट क्या है वो भी आपके सामने रखूंगा। तो वो शेर आपके सामने रख लेता हूं कि रखकर रस्ते में नफरतों के कंटेनर्स, रखकर रस्ते में नफरतों के कंटेनर, तुमने मेरे दिल को इस्लामाबाद बना रखा है। यानी अब कंटेनर इस कदर इस्लामाबाद में रखे गए हैं कि पीटीआई के आना पीटीआई ने कल है, लेकिन 2 दिन पहले से ही इस्लामाबाद को जो है वो नो गो एरिया बना दिया गया है। मोटरवेज तमाम बंद कर दी गई हैं, तमाम मोटरवेज बंद हैं, रास्ते बंद हैं, लोगों को मुश्किलात का सामना है। और फिर हुकूमत पीटीआई के आने से पहले ही रास्ते बंद करके लोगों को मुश्किलात की तरफ धकेल दी है। अब इस्लामाबाद के 24 मकामात कौन कौन से बंद कर दिए गए हैं, मैं सबसे पहले आपके सामने वो तफसीलात रखूंगा, फिर दीगर तफसीलात भी इस व्लॉग के अंदर रखूंगा। नाज़रीन, व्लॉग की तफसीलात पे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी आपने दबाना है ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंच सके। खास तौर पर कल 26 नंबर जो है वहां पर मेरी ड्यूटी लगी हुई है न्यूज़ 1 की तरफ से, और वहां से लम्हा पर लम्हा आप नाज़रीन को आगाह भी करता रहूंगा। तो नाज़रीन, अगर कोई राय देना चाहे तो कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएगा। नाज़रीन, इस्लामाबाद की बात कर लेते हैं। वीडियो की तफसीलात के अंदर दाखिली रास्ते इस्लामाबाद के 24 मकामात से बंद कर दिए गए हैं, जिसमें रवाट टी चौक, ईरान एवेन्यू, 26 नंबर चौरंगी, उसके बाद खन्ना पुल, फैजाबाद, मरी रोड, मोटरवे चौक, फिर एक्सप्रेसवे, 9th एवेन्यू, जिना एवेन्यू, डी चौक, सेरीना चौक, मेरिट चौक समेत दीगर मुख्तलिफ शाहराहों पर कंटेनर लगाकर बंद कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन, जहां पर इस्लामाबाद में चारों अतराफ से कंटेनर लगाकर बंद कर दिए गए, वहीं पर नेक्टा की जानिब से थ्रेट अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। उस अलर्ट में यह कहा गया है कि पीटीआई एहतजाज के दौरान फितनातुल खवारिज, दहशतगर्दी भी कर सकती है। यह अलर्ट जारी किया गया है और कहा गया है कि पीटीआई के कल 24 नवंबर को होने वाले एहतजाज के दौरान दहशतगर्दी का खतरा है। नेक्टा ने यह थ्रेट अलर्ट जारी कर दिया है क्योंकि आपको पता है गुज़िश्ता रोज जो पारा चिनार में हुआ उसके बाद जो है बहुत सारी बातें, बहुत सारी मामला जो है वो गर्दिश कर रही हैं इस हवाले से। तो थोड़े से इश्यूज हैं, मुश्किलात जरूर हैं, लेकिन देखना यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अब फाइनल एहतजाज की कॉल लेके इस्लामाबाद आ रही है, अब
کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کی جو پولیٹیکل سیاسی جو کمیٹی ہے اس کا اجلاس میں جو فائنل ڈیسیجن ہوا، فائنل فیصلہ کیا ہوا، وہ تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں گا۔ یقیناً اس کے بعد اب عمران خان کی ہدایت کے مطابق یہ فیصلہ ہوا ہے، اس کے بعد اب کوئی اور فیصلہ نہیں آنا۔ ہو سکتا ہے آپ میں افواہیں آ جائیں گی، یہ ہوا وہ ہوا، لیکن سب کچھ بھی نہیں ہوگا۔ معاملات فائنل ہو چکے ہیں۔ 24 نومبر کی کال ہر صورت عمران خان نے پی ٹی آئی کی قیادت دے چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی کے اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی ہدایت کے مطابق پرامن احتجاج تحریک کا آغاز مورخہ 24 نومبر کو پاکستان بھر کے ہر شہر سے شروع ہوگا، جو ملک بھر میں سمیت دنیا کے تقریباً 20 سے 30 ممالک میں یہ احتجاج ہونے جا رہا ہے۔ قافلے اسلام آباد کی طرف اپنے سفر کا آغاز کریں گے۔ اجلاس میں یہ طے کیا گیا کہ تحریک اس وقت تک جاری رہے گی جب تک اس کے اہداف حاصل نہیں کیے جاتے یا مطالبات مانے نہیں جاتے۔ اب اس میں پاکستان تحریک انصاف کے مطالبات کیا ہیں، اہداف کیا ہیں، اس احتجاج کا مقصد کیا ہے۔ نمبر 1، پاکستان بھر میں بے گناہ قید پاکستان تحریک انصاف کی قیادت، کارکنان اور عمران خان کی فوری رہائی کی جائے، یہ پہلا مطالبہ ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا مطالبہ ہے 26ویں آئینی ترمیم کو منسوخ کیا جائے، یعنی تنسیخ کی جائے اور اس کو دوبارہ پرانی حالت پر لے کے آئیں۔ تیسرا ہے 8 فروری کے انتخابات کے حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف کا جیتا ہوا یا حقیقی مینڈیٹ ہے اس کی بحالی ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کے 3 مطالبات ہیں۔ اس کے علاوہ معاملات کی فوری حل کے زمرے میں حکومتی بے حسی اور بے بسی کو شدید تنقید کا نشانہ بھی اس اجلاس میں بنایا گیا۔ خاص طور پہ پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی نے پارٹی کے کارکنان اور مختلف شعبہ سے تعلق رکھنے والے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ پرامن احتجاج میں جوگ دے جوگ شرکت کر کے اسے کامیاب بنائیں۔ پاکستان میں آئین اور قانون کے مطابق جمہوری دور کا آغاز ہو سکے، ریاست کے عوام کا اعتماد بحال اور ایک بہتر مستقبل کی نوید سنائی دے۔ اس کے علاوہ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کے احتجاج کے پیش نظر راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان چلنے والی میٹرو بس سروس بھی بند کر دی گئی ہے۔ 23-24 تاریخ دونوں کو، شاید 25 کو بھی، پیر کو بھی جو ہے وہ بند رہے گی اگر پی ٹی آئی کا احتجاج جاری رہتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا احتجاج ہوتا ہے یا پھر یہ دھرنا چلتا ہے یا پھر یہ لمبا چلے گا۔ اس کے علاوہ اسلام آباد میں ریڈ زون کے اطراف جانے والے رستوں کو کنٹینر لگا کر بند کر دیا گیا ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے لیے پنجاب پولیس، سندھ پولیس، ایف سی اور آزاد کشمیر سمیت اسلام آباد پولیس کے مجموعی طور پر 30,000 سے زائد سیکیورٹی اہلکار اسلام آباد میں تعینات کر دیے گئے ہیں۔ یقیناً بہت بڑی سیکیورٹی جو ہے وہ تعینات کی گئی ہے۔ اس حوالے سے اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بڑی متحرک نظر آ رہی ہے حکومت کے حوالے سے۔ حکومت بھی بڑی جو ہے وہ اس وقت بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر وزیر داخلہ محسن نقوی پھر ہائی کورٹ کے فیصلے کے مد نظر رکھتے ہوئے بیرسٹر گوہر سے ملاقاتیں کی گئی ہیں۔ اس ملاقات پہ بیرسٹر گوہر کو بتایا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے احتجاج کی اجازت نہیں دی ہے تو آپ احتجاج بعد میں کریں۔ تو میں ذاتی طور پر بطور کورٹ رپورٹر مجھے وہ ایک جملہ یاد آتا ہے سپریم کورٹ میں جب پنجاب اور خیبر پختونخوا انتخابات کا فیصلہ آیا تھا سپریم کورٹ کا پنجاب انتخابات کے حوالے سے، اس پر عمل درآمد نہیں ہوا تھا۔ جو حکومتیں، جس حکومت نے مسلم لیگ نون کی، پیپلز پارٹی کی، پی ڈی ایم کی حکومت نے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا، آج وہ حکومت پی ٹی آئی کو کہتی ہے کہ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد کریں۔ تو یقیناً عدالتی فیصلوں پر جس طرح سیاسی جماعتوں کا، ہر کسی سیاسی جماعت کا حق ہے وہ احتجاج کرے، وہ پرامن احتجاج ان کا حق ہے، اور خاص طور پر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پچھلے تقریباً 1.5-2 سال سے جو کچھ ہوا اس سب کے ہم آئینی شاہد ہیں۔ ایک ایک چیز، چاہے وہ انتخابات کے دن ہو، انتخابات سے قبل یا انتخابات کے بعد، چاہے وہ عمران خان کی اسلام آباد ہائی کورٹ سے گرفتاری ہو یا پھر ہر چیز پہ لمحہ بلمحہ سپریم کورٹ ہو، ہائی کورٹ ہو، ہر چیز سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں۔ تو ناظرین، کل کا دن انتہائی اہم ہے، 24 نومبر ہے، اور 24 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف کا اسلام آباد میں جو ہے وہ فائنل کال کے تحت اسلام آباد کی طرف جو ہے وہ پی ٹی آئی نے رخ کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو کل میری بھی ڈیوٹی 26 نمبر چونکی پر موجود ہے، جہاں سے پورے قافلے ملک بھر سے جو بھی قافلے آئیں گے وہ اسلام آباد انٹری پوائنٹ ہے یہ 26 نمبر۔ تو انشاءاللہ وہاں سے جو کچھ ہوگا، جو بھی ماحول ہوگا، جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی، اس حوالے سے بھی آپ ناظرین کو وقتاً فوقتاً آگاہ کرتا رہوں گا۔ لیکن کل مسئلہ یہ بھی ہے کہ موبائل سروس، انٹرنیٹ بھی بند ہونے کا امکان ہے۔ اگر بند بھی ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ہر چیز میں ریکارڈ کر کے رکھوں گا اور آپ ناظرین کو اس حوالے سے لازمی آگاہ کروں گا۔ ناظرین، کل تک کے لیے
مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.